बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। आज 12 अक्टूबर है और ठीक 20 साल पहले आज ही के रोज़ नवाज शरीफ को जनरल मुशर्रफ ने इक़्तिदार से बाहर निकाल दिया था और उनको वज़ीर-ए-आज़म हाउस से गिरफ़्तार कर लिया था। एक तारीख़ी वाक़या है जिसको आज के दिन ज़रूर याद रखना चाहिए, लेकिन आज के हवाले से भी कुछ अहम और बड़ी खबरें मौजूद हैं। और सबसे बड़ी खबर है कि बुशा बीबी की पिंकी पीरनी के हवाले से एक ऑडियो कॉल का ट्रांसक्रिप्ट सामने आ गया है और जिसमें 9 मई के बाद होने वाले वाक़यात के हवाले से बहुत तफसील से गुफ्तगू है और वो तमाम प्लानिंग है जिसके बाद ये पूरा मुल्क जो है वो 9 मई जैसे सानहे से गुजरा। ये ऑडियो लीक जो है वो 20 मई 2022 की है। इस पर बात करेंगे, इसकी डिटेल आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या कुछ है और इसके क्या 25 मई 2022 को पाकिस्तान के अंदर एक और खून रेजी का प्लान था जो किसी वजह से नाकाम हो गया, उसकी डिटेल है। इसके अलावा हसन न्याजी मंजर आम पर आ गए। इमरान खान न्याजी के भाई हसन न्याजी जो 9 मई के वाक़यात में मोस्ट वांटेड मुलजिम थे और जिन्ना हाउस लाहौर के सामने फौजी वर्दी को लहराने के जुर्म के मुर्तकब ठहरे थे, उनको वो मंजर-ए-आम पर आ गए हैं। उनके वालिद से मुलाकात करा दी गई है और लाहौर हाई कोर्ट ने 3 अक्टूबर को हसन न्याजी और उनके वालिद हफीज़ न्याजी के मुलाकात या रब्ता कराने के हवाले से हुक्म दिया था, जिसके बाद आज उनकी यानी हसन न्याजी से उनके वालिद की मुलाकात करा दी गई है। हफीजुल्लाह न्याजी जो कि बड़े मारूफ आदमी हैं और इमरान खान साहब के बहनोई हैं, उनकी अपने बेटे से आज मुलाकात कराई गई है और इस बात का इंकशाफ खुद हफीजुल्लाह न्याजी ने किया है। ये मुलाकात बड़ी खुफिया रखी गई थी, लेकिन मुलाकात के बाद उन्होंने आके ट्वीट किया और ये कहा कि हसन न्याजी जो है वो ठीक ठाक है। गिरफ्तारी के बाद ये उनकी पहली मुलाकात है। वो कहते हैं वो सेहतमंद है। अल्लाह का शुक्र है कि मेरा बेटा हसन न्याजी मजबूत निकला, बेईमाना तशद्दुद को पामर्दगी से झेला, बर्दाश्त किया। उनके इस ट्वीट से लगता है कि हसन न्याजी पर तशद्दुद किया गया है और वो अब उनकी सेहत पहले से बेहतर है। गिरफ्तारी के वक्त हो सकता है उनको मारा पीटा गया हो या जब गिरफ्तारी के बाद उनसे तफ्तीश की गई हो। अब काफ़ी रोज़ हो गए उनकी गिरफ्तारी को और उन्हें 13 अगस्त को हैप्टाबाद से गिरफ्तार किया गया था और उनके साथ एक उनके साथी भी गिरफ्तार हुए थे। तो उनकी गिरफ्तारी के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में बहुत सारी पिटीशन दरखास्तें थी और उसमें ये कहा गया था कि हसन न्याजी को फौजी हुकाम के हवाले कर दिया गया। न्याजी साहब ने ये नहीं बताया, यानी बड़े न्याजी साहब हफीजुल्लाह न्याजी साहब, उन्होंने ये नहीं बताया कि हसन न्याजी से उनकी मुलाकात जो है वो फ़ौज की कस्टडी में हसन न्याजी वहाँ कराई गई है या कहीं और कराई गई है। जो ज़राए हैं वो कहते हैं कि हसन न्याजी के हवाले से कि उनके ख़िलाफ़ मिलिट्री ट्रायल शुरू हो चुका है, तो इसलिए अब उन्हें अदालतों में पेश किया जा रहा है और पिछले 2-3 रोज़ से मुख्तलिफ मिलिट्री कोर्ट में इनके ट्रायल जारी हैं। तो काफ़ी लोगों की मुलाकातें कराई जा रही हैं उनके अजीज़ व कारब से, तो उनमें हसन न्याजी भी शामिल हैं। इसके अलावा इमरान खान के डॉक्टर भी आज उनसे जेल में जाकर मिले हैं और उन्होंने उनका तिब्बी मुआयना किया है। उनकी अहलिया ने इल्ज़ाम लगाया था कि इमरान खान को जहर दिया जा रहा है, स्लो पॉइजनिंग की जा रही है, लेकिन उनके डॉक्टर्स ने आके ये बताया कि इमरान खान सेहतमंद हैं, अच्छे खासे हैं, फिट फाट हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो उनकी तिब्बी कंडीशन है वो खासी बेहतर है। लेकिन जो ज़राए हैं वो बताते हैं कि इमरान खान साहब जेल में खासे नाराज़ है और खासे फ्रस्ट्रेशन में है। पहले से उनका गुस्सा काफ़ी बढ़ गया है और अब वो लोगों से बात करते हुए अपना जो है वो बैलेंस जो है वो लूज़ कर जाते हैं और बसा औक़ात लोगों को बुरा भला भी कहते हैं। सर आरिफ अलवी के बारे में इतलात आ चुके हैं कि उन्होंने काफ़ी बुरा भला कहा है, लेकिन अब कुछ और लोगों के भी नाम ले रहे हैं जिनमें उमर बंदयाल साहब, लतीफ़ कोसा और एतजाज़ एहसन। ये वो 4 लोग हैं जिनके वो नाम लेते हैं कि इन्होंने मरवा दिया और इमरान खान को फंसा दिया। जब से इनके हाथ में मामला गए यानी इन पे तकिया किया गया तो मामला काफ़ी ख़राब हो गए। एक उनकी तरफ से पॉजिटिव पैगाम भी उनके अकाउंट से शेयर किया गया है। वो पैगाम ये कि जब इलेक्शन हो तो लोग बाहर निकले, वोट डाले। हालांकि उनका अकाउंट उनके ज़रिए इस्तेमाल नहीं है, तो किसी के पास उनकी एक्सेस है, मुसलसल उनका अकाउंट जो है वो पैगामात वहाँ से शेयर हो रहे हैं इमरान खान की जानिब से। तो अब भी पैगाम जो है वो वोटर को दिया गया है कि वो इलेक्शन के दिन जो है वो वोट के लिए निकले और इमरान खान साहब बड़े फिट फाट है, सेहतमंद है। जबकि रावी ये कहता है कि ये जो हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और अंदर जो है वो हालत ख़राब हुई है और बाहर जो है वो
پبلک کو یا عوام کو بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے، اور عمران خان بڑا شیر ہے، کتابیں پڑھ رہا ہے، مبلغ ہو گیا، اور بڑی بڑی تعلیم انہوں نے یعنی بڑا نالج حاصل کر لیا. تو یہ دو پوائنٹ آف ویو ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ دونوں طرف سے اس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اس کے علاوہ ایک بڑی جنگ چل رہی ہے فلسطین کے اندر، اور اس جنگ نے جو ہے وہ یعنی کہتے ہیں نا کشتے کے پشتے لگا دیے، اور اس جنگ نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا ہے. امریکہ جو ہمیشہ اسرائیل کے ساتھ سٹینڈ بائی کھڑا ہوتا تھا، اور انڈیا بھی، دونوں جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہونے سے ہچکچا رہے ہیں. پہلی بار اسرائیل جو ہے وہ خود کو یعنی اس پوزیشن میں لے آیا ہے، بلکہ یہ اسرائیلی اخبار رپورٹ کر رہے ہیں کہ اسرائیل جو ہے اس کے ہاتھ سے ساری چیزیں نکلتی جا رہی ہیں، اور وہ بہت کمزور پوزیشن میں چلا گیا، کیونکہ کوئی بھی عالمی طاقت جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ اس جنگ میں شریک ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. حالانکہ اسرائیل نے 2-3 لاکھ فوج غزہ کی پٹی پہ کھڑی کر دی ہے، لیکن اس کو دباؤ کا سامنا ہے امریکہ کی جانب سے بھی کہ وہ غزہ کے اوپر اٹیک نہ کرے. فی الحال جو فضائی اٹیک ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کو میزائل مارے جا رہے ہیں، راکٹ مارے جا رہے ہیں، اس سے کافی جانی نقصان ہو رہا ہے. لیکن جو 70s میں 6 عرب ممالک، جو 70s میں عرب ملکوں کی اسرائیل کے ساتھ جنگ ہوئی تھی، وہ 6 دن سے زیادہ نہیں چل سکی تھی. لیکن یہ جو جنگ ہے یہ یعنی اس کے یعنی لیکن یہ جو جنگ ہے یہ 6 دن اس کو تقریباً ہونے کو آئے ہیں، اور ابھی تک جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ یعنی خاصی کمزور پوزیشن پہ ہے. اور حماس سمیت جو گردنوا کے اسلامی ممالک ہیں جہاں فلسطینی موجود ہیں، وہ اس وقت اسرائیل کے اوپر پورے چڑھ دوڑے ہیں، اور یعنی سمجھ لیں کہ اسرائیل آدھے سے زیادہ خالی ہو چکا ہے. لوگ بھاگ گئے ہیں، فلائٹیں لے کے بھاگ گئے ہیں، اور جو وہاں رہ گئے ہیں وہ خوف کے مارے یعنی ان کی ٹانگیں کپ کپا رہی ہے. تو اسرائیل کی کوشش یہ کہ غزہ کے اوپر جو ہے کوئی ایسا بڑا اٹیک کیا جائے جس سے پورا غزہ جو ہے وہ صفحہ ہستی سے مٹ جائے. لیکن عالمی طاقتیں حرکت میں آ چکی ہے. ایران کے صدر نے پہلی مرتبہ سعودی عرب کے شہزادہ سلطان سے بات کی، محمد بن سلیمان سے بات کی، ان سے کوئی ان کی 1 گھنٹہ گفتگو جاری رہی. یہ دو ملک ایک دوسرے کے انتہائی بدترین مخالف رہے ہیں، اور نظریات اور عقائد کے حوالے سے دو مختلف سمتوں کے مسافر ہیں. لیکن اس کے باوجود فلسطین کے مسئلے میں تمام مسلمان اپنے عقائد و نظریات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ایک ہو چکے ہیں. پاکستان بھی ایک پوزیشن لے چکا ہے، وہ آلریڈی پاکستان کی پوزیشن کو سب کو پتہ ہے کہ وہ کیا پوزیشن تھا. ترکی نے اب صلح کی پیشکش کی ہے، اور بہت سے ممالک جو ہیں وہ اس معاملے میں یہ آفر کر رہے ہیں کہ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان جو ہے وہ کوئی معاہدہ کرا دیا جائے کہ غزہ کا جو علاقہ یا فلسطین کا جو علاقہ ہے وہ ان کے زیر قبضہ رہے، اور اس معاملے کو امیکیبلی حل کیا جائے. لیکن حماس کے لوگ نہیں مان رہے. وہ کہتے ہیں ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر ساری باتیں ہوں گی، اور انہوں نے جو بہت سے لوگ یرغمال بنا رکھے ہیں اس کی وجہ سے لوگ ہچکچا رہے ہیں. امارات کے جو رہنما ہے، امارات کے جو سربراہ ہے شہزادہ محمد، ان سے بھی ان کی بات ہوئی ہے امریکی صدر کی. تو امریکی صدر کو تمام مسلم ممالک نے یہ واضح طور پر پیغام دے دیا ہے کہ وہ اس معاملے میں امریکہ کے ساتھ یا اسرائیل کے ساتھ نہیں کھڑے، بلکہ وہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. تو امریکی صدر جو بائیڈن کی پوزیشن بڑی مشکل میں آ گئی ہے. تو اب اسرائیل جو اپنا غصہ ظاہر ہے وہ نکال رہا ہے، تو اس نے شام اور لبنان اور یمن کی طرف بھی راکٹ فائر کرنا شروع کر دی ہے. اور ایرانی وزیر خارجہ کا دورہ شام کا دمشق کو جانے والے ہیں یا پہنچ گئے ہوں گے. ان کے دورے سے قبل جو ہے وہ وہاں پہ ایئرپورٹ کے اوپر راکٹ مارے گئے ہیں. تو اسرائیلیوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کیا کرنا ہے. لیکن ایک چند سیکنڈ کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے، چونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ فلسطینیوں اس جنگ کے اندر فلسطینی بڑے مظالم کر رہے ہیں اور یہودیوں کو مار رہے ہیں، اور ان کے بچوں کو، بیویوں کو اور خواتین کے ساتھ بڑے مظالم کر رہے ہیں. تو یہ ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ حماس کے لوگ بڑے ظالم ہیں، فاشسٹ ہے اور بے ایمانہ قتل کر رہے ہیں. اس میں کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں. چونکہ اب میڈیا کا دور ہے تو اب کوئی چیز جو ہے یعنی فالس پروپیگنڈا اب چلنا بڑا مشکل ہے. تو ایک ویڈیو سامنے آئی جس میں حماس نے ایک خاتون کو ان کے 2 بچوں سمیت رہا کر دیا، اور وہ ویڈیو آپ کو کوئی نہیں دکھائے گا. ظاہر ہے کہ جو مغربی میڈیا ہے وہ صرف اس وقت اسرائیلیوں کی لاشیں دکھا رہا ہے اور ان کے اوپر ٹارچر دکھا رہا ہے کہ یہ سب کچھ فلسطینی کر رہے ہیں. تو اس جنگ میں حماس کی پوزیشن بڑی مضبوط ہے. جو لوگ ڈر رہے تھے کہ پتہ نہیں قیامت آ جائے گی اور اسرائیل کیا کر دے گا، وہ فی الحال جمع خاطر رکھے کہ اس وقت چونکہ یہ لڑائی کے اندر آپ کو ڈیئرنگ کا فیکٹر دینا ہوتا ہے، ایک بہادری کا اور ایک نڈر ہونے کا، تو وہ فیکٹر انہوں نے کریٹ کر دیا ہوا ہے.
وہ کہ فلسطین کا مسئلہ بہت عرصے سے ٹھنڈا پڑا ہوا تھا، یہ کہتے ہیں بالکل ڈال دیا گیا تھا، سرد خانے کی نظر ہو گیا تھا، اس کو اب دوبارہ زندہ کر دیا گیا، اور اس کی کچھ چیزیں جو ہے وہ آپ سامنے دیکھ ہی رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کل سپریم کورٹ سے ایک بڑا فیصلہ آیا تھا، اس کے بعد سے بحث چل رہی کہ نواز شریف کیا الیکشن لڑ پائیں گے یا نہیں لڑ پائیں گے۔ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ، اس کے نتیجے میں بہت سے ماہرین کا یہ خیال ہی ہے کہ چونکہ اب اس میں نواز شریف کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے، ان کے جو مقدمات ہیں وہ نظر ثانی کے لیے نہیں جا سکتے، ان کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہو چکی ہے تا حیات وہ برقرار ہے، جبکہ پارلیمنٹ جو ہے وہ جاتے جاتے یہ قانون پاس کر گئی تھی کہ نااہلی کی مدت 5 سال ہوگی، تو اس کو دیکھا جائے تو وہ قانون سسٹین کرتا ہے اور نااہلی کی مدت جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ لیکن جو اب کل فیصلہ ہے اس کے بعد لوگ یہ سمجھ رہے ہیں، بہت سے قانونی ماہرین کا خیال یہ کہ وہ مدت نااہلی کی جو مدت ہے وہ ختم نہیں ہوئی، دوبارہ یہ معاملہ اب کورٹ کے اندر جائے گا، اور نواز شریف جب واپس آئے گی تو پھر سپریم کورٹ اس بات کا فیصلہ کرے گا کہ تا حیات نااہلی ہے یا فی الوقت نااہلی ہے۔ تو وہ راستہ بند نہیں ہوا، وہ راستہ کھلا ہوا ہے۔ سپریم کورٹ نے بالکل یہ نہیں کہا کہ وہ نظر ثانی کی اپیلیں نہیں سنے گی یا کسی کیس میں نظر ثانی کی اپیل دائر نہیں کی جا سکتی، تو ریویو آلریڈی ان کا سسٹینڈ ہے، رہتا ہے، تو وہ ریویو میں ضرور جائیں گے۔ تو ریویو میں جائیں گے، اور اس میں دلچسپ بات یہ کہ نئے قوانین کے مطابق بینچ بھی نیا بنے گا، وکیل بھی نئے ہوں گے، تو ابھی کہتے ہیں نا پکچر ابھی باقی ہے۔ تو جو لوگ یعنی یہ سمجھ رہے ہیں کہ نواز شریف واپس آنے کے باوجود سیاست میں حصہ نہیں لیں گے، کوئی -1 -2 کی باتیں چل رہی ہیں کہ جی عمران خان بھی الیکشن میں حصہ نہیں لے سکے گا، نواز شریف بھی نہیں لے سکے گا، تو یہ خواہش بڑی دیر سے چل رہی ہے، لیکن وقت کا انتظار کرنا بڑا ضروری ہے کہ وقت جو ہے وہ کچھ چیزوں کو بڑا یعنی ٹرانسپیرنٹ کر دیتا ہے۔ جس طرح نواز شریف کے حوالے سے جو کانسپریسیز تھی وہ اب وہ نہیں رہی جو پہلے تھی، جو تھیوریاں بیان کی جاتی تھی، تو اب اسی طرح ان کی سزا کے حوالے سے بھی یہ اس بات کی امید ہے کہ ان کو اس معاملے پر ریلیف ملے گا۔ اب نواز شریف واپس آ رہے ہیں، اور ان کی واپسی کے دوران انہوں نے ایک جگہ پہ سٹاپ اوور کرنا ہے، اس کو بعض رائے بڑا سنسنی خیز طریقے سے بیان کرے کہ خفیہ کہ نواز شریف کہیں اسٹے کر رہا ہے واپس آتے ہوئے پاکستان، جی اسلام آباد میں ان کی فلائٹ رکے گی، اور انہوں نے اسلام آباد فلائٹ رکنے کا مطلب یہ کہ وہ جو وہاں کی عدالت ہے وہاں اس کی سرزمین پر لینڈ کر کے وہ وہاں پہ اپنے آپ کو گیو اپ کریں گے۔ گیو اپ سے مراد یہ کہ ایک ریکارڈ میں بات آ جائے کہ اسلام آباد وہ واپس آ چکے ہیں، اسلام آباد کی سرزمین پر اتر چکے ہیں، یہ آن ریکارڈ رہے گا، اور وہیں سے ان کی پروٹیکٹیو بیل جو ہے اپلائی کی جائے گی۔ اس کے بعد وہ اسی طیارے سے لاہور لینڈ کریں گے۔ تو یہ کوئی خفیہ کیس نہیں ہے، یہ ایک ٹیکنیکل ان کے وکلاء نے مشورہ دیا کہ آپ لاہور کی بجائے سیدھے اسلام آباد اتریں، کیونکہ وہ اسلام آباد کی جوڈکشن میں سارا معاملہ آتا ہے، تو اس حوالے سے ان کو ریلیف مل سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو ان کا خفیہ پرسرار طریقے سے ایک سٹاپ اوور ہے کہ وہ ایک جگہ پہ اتریں گے اور وہاں کچھ ملاقاتیں کریں گے، اور یوں یہ اسلام آباد اتریں گے، اس بات کو بہت لوگ سنسیشن کے ساتھ پیش کر رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں ٹاپ سٹوری کی طرف، اور وہ ہے بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ خبریں۔ ایک تو بشرا بی بی کی آج توشہ خانہ کیس میں اور القادر ٹرسٹ کیس میں گرفتاری کے حوالے سے خبریں چل رہی تھی، تو نیب نے آج کہہ دیا کہ ابھی ان کی گرفتاری قبل از وقت ہے، ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان پکڑا ہوا تو وہ بشرا بی بی کو پکڑ کے تو سارے راستے بند ہو جائیں گے نا، کوئی تو عمران خان کا نیگوشیٹر باہر رہنا چاہیے۔ اب سارے پکڑے جائیں گے تو نیگوشیٹر کون ہوگا؟ تو عمران خان کی جو ہمشیرہ ہے علیمہ خان، عظمیٰ خان، وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ نیگوسیشن میں یعنی کسی معاملے میں شریک ہو سکتے تھے۔ بشرا بی بی ذرا ہوشیار ہے، سمجھدار ہے، اور وہ چونکہ تمام یعنی خاتون اول رہ چکی ہے، پرائم منسٹر ہاؤس کی مکین رہ چکی ہیں، تو وہ تمام لوگوں کو جانتی ہے، ان کو بات کرنے کا طریقہ سلیقہ، کئی لوگوں کی میزبانی بھی کر چکی ہے، تو وہ ذرا کہتے ہیں نا تھوڑی سی چلتر چلاک ہے، وہ معاملات کو چلانے کی کوشش کر رہی ہے، تو اس لیے ابھی ان کی گرفتاری ضروری نہیں سمجھی جا رہی، لیکن ان کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آ چکی ہے جو بہت ہی ڈینجرس ہے، اور اس سے ان کے اوپر دباؤ بڑھ رہا ہے، اور وہ خاصی یعنی کہ کمپرومائزنگ پوزیشن میں ہے۔ بس اگر عمران خان آج اگر باہر ہوتے تو بشرا بی بی ان کو گرفتار کرا چکی ہوتی، لیکن اب عمران خان آلریڈی گرفتار ہے، تو اب وہ جو ایویڈنس پرووائڈ کرنے ہیں، یہ وٹنس بننا ہے۔ اب ایک آڈیو کال ہے، اور یہ جلال شرازی نے شیئر کیا، اس سے پہلے وہ عادل راجہ کی را سے گفتگو کی کچھ چیزیں آڈیو کال شیئر کر چکے ہیں، تو اس میں جو کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں وہ میں آپ کو موٹا موٹا تو بتا دوں کہ وہ کیا کیا ہے۔ ایک تو انہوں نے بتایا کہ 25 مئی 2022 کو بہت بڑا ایک پلان تھا پاکستان کے اندر خون ریزی کا، اور
दो खवातीन ये गुफ्तगू कर रही थी, बुशरा बीबी और उनके साथी पिंकी, उनके साथी फरा उर्फ गोगी, ये इस वक्त पाकिस्तान में थी और पाकिस्तान से बाहर नहीं गई थी। तो इससे गुफ्तगू से लगता है कि तहरीक इंसाफ को जो एहतजाज का बयानिया है, यानी ये हॉस्टाइल एहतजाज है, ये इन दो खवातीन ने दिया। हकीकी आज़ादी का नारा भी इनकी तरफ से लगाया गया। और फिर इन्होंने चूँकि इमरान खान उस वक्त 9 मई को ये गिरफ्तार हुए थे, उसके बाद ये सारा फसाद पैदा हुआ। तो जितने रोज़ इमरान खान कस्टडी में रहे, तो ये दो खवातीन जो है वो पार्टी के मामलात को चलाती रही। इसकी मैं गुफ्तगू आपको जो है नहीं, यानी वर्ड बाय वर्ड वो ट्रांसक्रिप्ट होता है, यानी ऑडियो कॉल में जो बातें हुई वो मैं आपको सुनवा देता हूँ, जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर सराउंडिंग है, गर्दिश कर रही हैं। बुशरा बीबी ने कॉल की और फरा बीबी के साथ गुफ्तगू की। ये कॉल की तारीख है 20 मई 2022। बुशरा बीबी ने कॉल करते हुए कहा कि इस्लाम। फरा गोगी ने जवाब दिया, क्या मुल्क बंद करना है? बुशरा बीबी ने कहा, पूरा मुल्क बंद होना चाहिए। फरा गोगी ने कहा, क्या असद उमर मान गए? बुशरा बीबी ने जवाब दिया कि असद उमर सियासतदान नहीं है, वो बस बातें कर सकता है। फरा गोगी ने कहा, तो फिर इस्लामाबाद कैसे पहुंचेंगे? बुशरा बीबी ने कहा, इस्लामाबाद में खून रेजी होगी तो कुछ होगा। हकीकी आज़ादी की जंग है, बार बार लहरों की तरह अटैक करना होगा। फरा गोगी, तो फिर अदालत? क्वेश्चन मार्क पर पूछा, तो फिर अदालत किधर गई? तो बुशरा बीबी ने कहा कि तमाम कानूनी कार्रवाई हामिद खान के जरिए तो बुशरा बीबी ने कहा, तमाम कानूनी कार्रवाई हामिद खान के ज़िम्मे लगाए, कानूनी मामला वो देखेंगे। फरा गोगी ने जवाब दिया, जी ठीक है। उसके बाद फिर बुशरा बीबी ने कहा कि हमें कुछ भी करके हुकूमत को ठिकाने लगाना है। फरा गोगी ने कहा, ये कोई मुश्किल नहीं होगा, ये तो आसान सा काम है। फिर बुशरा बीबी ने कहा कि अलवी को लॉन्च करो। अलवी को मामू, इन्वर्टेड कामा में लिखा है जनरल बाजवा, यानी ये पीटीए वाले जनरल बाजवा को मामू कह के बुलाते थे। अलवी को मामू की तरफ लॉन्च करना होगा, यही जंग की असल स्ट्रेटजी है। एक तरफ जंग होगी और एक तरफ बातचीत होगी। फरा गोगी कह रही है, जी ठीक है। तो ये जो पावर टॉक्स टू पावर है ना, ये उसका फार्मूला है कि एक तरफ लड़ाई करो और दूसरी तरफ मुज़ाकरात करो। बुशरा बीबी ने कहा, अलवी को बोलो तुम्हारी सब बातचीत सुन रहे हैं। ये बुशरा बीबी ने फरा गोगी को कहा कि तुमने ये कहना है अलवी साहब को कि तुम्हारी जो गुफ्तगू है ना, जो तुम बातें कर रहे हो लोगों से, ये वो तुम्हारे ऊपर नज़र है, तुम्हारी गुफ्तगू हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो ये तुमने मुज़ाकरात करने, तो हमें पता होना चाहिए कि हमें पता है कि ऑलरेडी कि तुम क्या बातें कर रहे हो। तो फरा गोगी ने कहा, लेकिन पता कैसे चलेगा कि हालात ठीक हैं या ख़राब हैं? बुशरा बीबी, जब मैं फ़ोन पर बोलूँगी कि मैडम क्या हाल है, तो समझ जाओ कि गड़बड़ है। ये कोड वर्ड है, मैडम क्या हाल है। मैडम, वो अब मैडम नहीं कह सकती ना बुशरा बीबी फरा गोगी को। फरा गोगी तो उसकी वो कहते हैं कासा बरदार थी। फरा गोगी ने कहा, जी ठीक है। बुशरा बीबी, याद रखो आखिरी ऑप्शन लॉन्ग मार्च है, इसकी तैयारी करो, सबको हदायत जारी करो, जो शिरकत नहीं करेगा उसको टिकट नहीं मिलेगा। तो फरा गोगी ने फिर पूछा कि अदालत का क्या? तो बुशरा बीबी ने कहा, अदालत कोई गलत फैसला नहीं करेगी, अदालत पर अवाम का प्रेशर होना चाहिए, हर जगह फैलाया जाएगा कि ये हकीकी आज़ादी की जंग है। फरा गोगी, ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त, ये सब प्लान कर लेते और कॉल हो गई बंद। ये कॉल का एक हिस्सा जो मैंने आपको बताया है। इसके बाद जिन्होंने ये जारी किया है उनका दावा ये कि वो मज़ीद इसके हिस्से जारी करेंगे और उन्होंने चैलेंज भी किया है। वैसे इसका कुछ हिस्सा ऑलरेडी मंजर आम पर पहले भी आ चुका हुआ है। ये जो गुफ्तगू का आखिरी हिस्सा था कि अदालत पर अवाम का प्रेशर होना चाहिए, ये और भी एक जगह पर उन्होंने गुफ्तगू की हुई है कि अदालत पर इतना दबाव होना चाहिए। तो अब बुशरा बीबी के हवाले से इतनी बड़ी ऑडियो लीक सामने आ गई, ऑडियो कॉल सामने आ गई, तो उनके ऊपर बुशरा बीबी के ऊपर एक अलग प्रेशर ऑलरेडी है। और वो चूँकि उनको एक टास्क दिया गया कि इमरान खान को जेल से निकालें और बाहर ले जाएं, और वो ये कहती है कि मैं ये काम कर लूँगी, तो इसलिए उनकी गिरफ्तारी भी नहीं हो रही। दूसरा जो उन्होंने इमरान खान साहब को इस बात पर कायल करना है कि वो पाकिस्तान से बाहर चले जाएं, पाकिस्तान में ना रहें, उसमें उनको कामयाबी नहीं मिल रही। तो मेरा ख्याल है ये एक और छोटा सा फिलर छोड़ा गया कि उनके ऊपर एक और प्रेशर है। तो आज के लिए इतना ही। कुछ और अहम खबरें आपके साथ अगले ब्लॉग में शेयर करेंगे। अपना गिरदोन वाकलों को बहुत ख्याल रखिए।